जैसे ही नैना मेरे घर के गेट से अंदर इंटर हुई तो मैंने फौरन ही गेट को बंद कर दिया और नैना का हाथ पकड़कर चुपके से अपने रूम में ले आया। दूसरे रूम में मेरी अम्मी सो रही थी। उनका कमरा लॉक था, इसलिए मैंने मौके का फायदा उठाकर नैना को अपने कमरे में ले आया था। नैना मेरे घर के पास ही रहती थी, इसलिए जब मौका मिलता तो वो मेरे घर में आ जाती थी। नैना का छोटा सा कद्दा और भरा भरा जिस्म था। वो चेहरे से इतनी खूबसूरत नहीं थी, लेकिन वो जिस्म के हिसाब से काफी बहुत कशिश लगती थी। उसके मोटे मोटे गाल थे, मोटी मोटी आंखें थी, पतला सा नाक था और पतले पतले होंठ थे, बिल्कुल पंखड़ियों की तरह। और उसके जो सबसे खूबसूरत थी, जिससे वो पुरकशिश लगती थी, वो उसका बड़ा बड़ा सीना था। वो कुछ ज्यादा ही बड़ा था। जो मर्द उसके सीने को देखता था तो वो पागल हो जाता था, जैसे मैं हो गया था। और पीछे का हिसाब किताब भी उसका काफी तगड़ा था। उसको भी पकड़ने का एक अपना ही लुत्फ था। बॉस वो किसी चीज में मार खा गई थी तो वो उसका कद था। उसका कद छोटा था, जिसकी वजह से लोग उसे देखकर छोटी बच्ची समझते थे और मुझे भी ऐसा लगता था कि वो छोटी बच्ची है। मगर मैंने जब गौर से उसे देखा तो फिर मुझे अंदाजा हुआ कि वो तो मुकम्मल तैयार है। और फिर जब थोड़ी सी तवज्जो मैंने उस पर दी तो पता चला कि वो तो मुझ पर मरती है, मुझे पसंद करती है, मुझे चाहती है, मुझसे मोहब्बत करती है। मेरे लिए तो सारा प्लान आसान हो गया था, क्योंकि मैं एक दफा उसे लुट चुका था और ये दूसरी बारी थी। और उसने कहा भी मुझे खुद को, मैं तुम्हारे पास आना चाहती हूँ। अब इनकार तो मैं भी नहीं कर सकता था। न एक चीज जब खुद चल कर आ रही थी मेरी तरफ, तो फिर मैं कैसे उसको इनकार कर सकता था। मैंने भी हाँ में हाँ मिलाई। वैसे मुझे लड़कियों की कमी नहीं थी, एक से बढ़कर एक लड़कियां मुझ पर मरती थी, मेरे पीछे पागल थी। लेकिन मैं था कि रुबीना के पीछे पागल था। मैं चाहता था कि बस कुछ भी करके रुबीना से एक दफा सेटिंग हो जाए। मैं रुबीना से शादी करना चाहता था, क्योंकि यार वो हर चीज में परफेक्ट थी, बहुत खूबसूरत थी, उसका कद भी ठीक था, नक्श भी अच्छे थे, उसका बड़ा बड़ा सीना था, पीछे का हिसाब किताब भी ठीक था। हर लिहाज से वो मुझे पसंद थी। उसकी एक एक चीज बहुत खूबसूरत थी और कुल मैं उसके साथ होटल पे खाना खाने वाला था। उसने मुझे टाइम दिया था। बस यही मेरे पास एक मौका है कि मैं उसका दिल ऐसे जीत लूं कि वो मेरे अलावा किसी का नाम भी ना ले, पसंद ना करे। और फिर पहले रुबीना का काम उतारूंगा, उसके बाद फिर उससे शादी करूंगा, क्योंकि जब मैं उसका काम उतार दूंगा तो वो मेरे अलावा किसी और की तरफ देखेगी भी नहीं और ना ही मेरे अलावा किसी के बारे में सोचेगी। पहली मुलाकात में तो मैं उससे कुछ नहीं करूंगा, दूसरी मुलाकात में मैं उसका काम तमाम कर दूंगा और बिल्कुल तैयारी से जाऊंगा, ताकि मैं उसे हर तरह से मुतमईन कर सकूं। और मैं ये चाहता था कि जब वो मुझसे मिले तो उसे इतना सुकून पहुंचाऊं कि वो मेरे पीछे पागल हो जाए, बिल्कुल दीवानी हो जाए। मैंने सारा प्लान अपने दिमाग में बना लिया था कि किस तरह करना है और कैसे कैसे करना है। अब क्योंकि मेरे पास नैना आ गई थी, अब मैंने नैना का काम दूसरी दफा उतारना था। मैंने अपने कमरे की कुंडी लगा दी। नैना कहने लगी कि जल्दी करो माजिद, तुम्हारी अम्मी ना उठ जाए। मैंने कहा नैना तुम परेशान मत हो, अम्मी 2 घंटे से कम नहीं सोती, अगर वो जल्दी भी उठ जाए तो तब भी 1 घंटे से ज्यादा सोती है। अब मैंने देखा कि नैना मुतमीन हो गई थी। मैंने कहा नैना तैयार हो जाओ। अब क्योंकि हमारी दूसरी दफा था तो नैना मुझसे बिल्कुल भी शर्मा नहीं रही थी। उसने अपना सब कुछ हटा दिया और मैंने अपना भी सब कुछ हटा दिया। और फिर मैंने नैना की पोजीशन सेट करवाई और फिर मैंने उस पर सवार हो गया। मैंने फुल स्पीड में गाड़ी चलाई। नैना मुझे कह रही थी माजिद थोड़ा आराम से। मैंने कहा नैना हमारे पास वक्त बहुत कम है, इसीलिए मुझे अपनी मर्जी से चलाने दो। तकरीबन 30 मिनट लगे थे और हमारा काम तमाम हो गया। फौरन ही नैना वॉशरूम में चली गई। थोड़ी देर के बाद वह वॉशरूम से बाहर आई। फिर मैं वॉशरूम में चला गया, हाथ मुंह धोकर मैं वॉशरूम से बाहर आया तो नैना कहने लगी माजिद बाहर गली में देखो कोई खड़ा तो नहीं हुआ। मैंने इधर उधर देखा, गली में कोई नहीं था। मैंने कहा नैना कोई भी नहीं है, चुपके से निकल जाओ। नैना चुपके से अपने घर में चली गई और फिर ऊपर खिड़की में आकर मुझे देखकर मुस्कुराने लगी और हाथ से इशारा किया। फिर मैं वापस आया अपने कमरे में। थोड़ी देर लेटा रहा क्योंकि मैं थक गया था। फिर मैं नहा धोकर फ्रेश हुआ और सितारा को लेने चला गया। सितारा मेरी छोटी बहन है। मैं उसे सुबह स्कूल छोड़ के आया था। सितारा को लेने जा रहा था और रास्ते में सोचता जा रहा था कि मिस आमना से भी दोबारा मुलाकात होगी। मिस आमना थोड़ी सी 1-2 साल मुझसे बड़ी थी, मगर वो भी खूबसूरत थी, जो मुझे पसंद करती थी। मुझे अंदाजा था कि वो मुझे पसंद करती है। थोड़ी देर बाद मैं स्कूल पहुंच गया। सीधा मैं मिस आमना के रूम में चला गया। मिस आमना अकेली बैठी हुई थी, कापी पे कुछ लिख रही थी। जैसे ही मुझे देखा तो काम आज तुम आओ यहाँ बैठो।
میرے پاس میں جا کر کرسی پہ بیٹھ گیا۔ مس آمنہ کہنے لگی آج تو تم بہت پیارے لگ رہے ہو، لگتا ہے ابھی نہا کے آ رہے ہو۔ میں نے کہا جی میں بس نہا کے آ رہا ہوں۔ تو اٹھ کر نہا کر پھر آیا۔ نہیں، سامنے میرے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ اب مجھے عجیب طرح سے فیل ہو رہا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ مس آمنہ میرے چہرے کو دیکھ رہی تھی، غور سے مجھے کہنے لگی ماجد تم اسکول کے بعد ٹائم نکالو نا، ملتے ہیں۔ میں نے کہا جی مس آمنہ کیوں نہیں۔ مس آمنہ کہنے لگی کہ پھر کل ملاقات کرتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، کل نہیں، پرسوں ملتے ہیں، کل مجھے کہیں جانا ہے۔ عام سے اب میں مس کو کیسے بتاتا کہ کل میں نے روبینہ کو ٹائم دیا ہوا ہے۔ مس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، پرسوں پھر وعدہ تم مجھ سے ملو گے۔ میں نے کہا جی مس، پرومس۔ پھر میں نے ستارہ کو لے کر باہر آ گیا۔ گھر آئے تو امی اٹھی ہوئی تھی، کہنے لگی ستارہ تم چینج کر لو، میں کھانا لگاتی ہوں۔ اور مجھے کہا کہ ماجد تم بھی ہاتھ منہ دھو لو، میں کھانا گرم کرتی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد کھانا تیار ہو گیا اور ہم تینوں نے بیٹھ کر کھانا کھایا۔ پھر میں تھوڑی دیر کا اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ شام میں اٹھ کر میں باہر چلا گیا اپنے دوستوں کے ساتھ۔ جب میں واپس آ رہا تھا تو میں نے دیکھا شازیہ آئس کریم لے رہی ہے۔ یہ وہ شازیہ تھی جو بک سٹور پر مجھے ملی تھی۔ میں جیسے ہی اس کے قریب گیا تو اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ جیسے ہی اس نے مجھے دیکھا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی اور وہ ہنسنے لگی۔ میں بھی ہلکا سا مسکرانے لگا۔ اس کے ساتھ اس کے دوست بھی تھے۔ اپنی دوست کو اشارہ میری طرف کرنے لگی۔ اس کی دوست بھی مجھے دیکھ کر مسکراتی تھی۔ شاید شازیہ نے اسے پہلے سے میرے بارے میں بتایا ہوا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر اشارہ کیا کہ شازیہ تم مجھے فون کرنا۔ اس نے ہاں میں سر، اور پھر میں گھر کی طرف آ گیا۔ میں نے مجھے کھانا گرم کر کے دیا۔ میں نے کھانا کھایا اور اپنے روم میں آ گیا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ میرا موبائل بجنے لگا۔ میں نے موبائل کو اٹھایا تو نیو نمبر تھا۔ میں نے کال اٹھائی تو وہ شازیہ تھی۔ میں نے فوراً اسے کہا بے وفا لوگ، یاد بھی نہیں کیا؟ اس نے کہا نہیں ماجد، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تھوڑی سی مصروف تھی۔ 2 دن بتائیں کیسے ہیں آپ، طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ میں نے کہا ہاں میں ٹھیک ہوں، بس تمہاری یاد ستاتی ہے مجھے۔ شازیہ کہنے لگی ماجد مجھے بھی آپ کی یاد بہت آتی ہے۔ میں نے کہا تو پھر ٹائم نکال کے آؤ نا میرے گھر پہ۔ شازیہ کہنے لگی تمہارے گھر پہ تو تمہاری امی اور تمہاری بہن ہوتی ہے، چھوٹی ستارہ۔ میں نے کہا کہ صبح میری بہن اسکول چل جاتی ہے اور امی صبح ناشتہ بناتی ہے اور کھانے کے بعد سو جاتی ہیں اور پھر وہ دوپہر میں اٹھتی ہیں۔ تم 10 بجے آ جاؤ، 12 بجے تک ہمارے پاس ٹائم ہوگا۔ شازیہ کہنے لگی ماجد میں وعدہ تو نہیں کرتی، لیکن اگر کل ٹائم ملا تو میں تمہیں فون کر دوں گی اور پھر تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ کافی دیر ہم لوگ فون پر باتیں کرتے رہے۔ میں نے اس کے دل میں مکمل طور پر گھر بنا لیا تھا۔ پھر فون بند کر کے میں سو گیا۔ صبح میں نے ناشتہ کیا، پھر ستارہ کو اسکول چھوڑنے چلا گیا۔ اسکول پہنچا تو پھر مس آمنہ نے مجھے اپنے روم میں بلا لیا اور مجھے چائے پلائی۔ کافی دیر میں سامنے کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتا رہا اور پھر میں گھر آ گیا کیونکہ آج میں نے 3 بجے روبینہ کے ساتھ جانا تھا۔ کل میں نے مس آمنہ کے ساتھ 3 بجے جانا ہے اور ابھی تھوڑی دیر بعد اگر شازیہ کا فون آتا ہے تو آج شازیہ کے ساتھ خوب انجوائے کروں گا۔ میں جیسے ہی گیٹ پر پہنچا تو میں نے نینا کھڑکی میں کھڑی ہے اور مجھے اشارہ کرنے لگی ماجد میں آ جاؤں کیا؟ تو میں نے اسے اشارے سے منع کر دیا اور پھر اس نے مجھے کال کی تو میں نے اسے بتایا کہ امی آج نہیں سو رہی، وہ جاگ رہی، اس لیے آج مشکل ہے، میری بھی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، کل یا پرسوں ملتے ہیں۔ نہ کہنے لگی یار مجھے تمہاری عادت ہو گئی ہے، اب مجھ سے نہیں رہا جاتا۔ میں نے کہا تھوڑا برداشت کرو۔ اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، پرسوں میں آپ سے ملوں گی، کل میں بھی تھوڑی مصروف ہوں۔ دل میں سوچنے لگا کہ یہ تو اور اچھی بات ہے، کل مس آمنہ کے ساتھ جو مجھے جانا ہے اور ابھی میرے گھر میں شاید شازیہ بھی آ سکتی تھی۔ میں بس اسی روم میں بیٹھا ہی تھا کہ شازیہ کی کال آئی۔ کہنے لگی ماجد بس میں چادر پہن کر تمہاری طرف آ رہی ہوں، تم اپنی گلی میں کھڑے رہو اور آگے پیچھے دیکھتے رہنا، کوئی ہے تو نہیں، اپنے گیٹ کا دروازہ کھلا رکھنا، میں جیسے ہی آؤں گی چپکے سے تمہارے گھر میں چلی آؤں گی تو پیچھے سے پھر آ جانا۔ تمہاری امی تو نہیں ہے نا؟ میں نے کہا وہ سو رہی ہیں، روم کو لاک کر کے تم آ جاؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ بس میں گلی میں ٹہل ہی رہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ ایک عبایا پہن کر نقاب لگا کے لڑکی چلتے ہوئے آ رہی ہے، یقیناً یہ شازیہ ہوگی۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، اس نے چلتے چلتے مجھے اشارہ کیا، میں نے اسے اشارے سے کہا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے تو اندر چلے جانا۔ گلی میں کوئی نہیں تھا۔ جیسے شازیہ گیٹ سے اندر گئی، تھوڑی دیر بعد میں بھی اپنے گیٹ سے اندر چلا گیا اور گیٹ کو لاک کر کے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے
ناظرین، اس کہانی کا اگلا ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کامنٹ باکس میں پارٹ نیکسٹ لکھیں۔ شکریہ۔